It's 2 p.m. سما ہیڈ لائن آپ تک پہنچانے میں تعاون کیا ہے, یہ ہے پاور ہیڈ کلیئر مین. اب کچھ نہیں چھپانے کو. ایمرجنسی میں تربیتی طیارہ گر کر تباہ. F7 طیارہ مامون کی تربیتی پرواز پر تھا. پاک فضائیہ کی ٹیمیں جائے حادثہ پر روانہ ہو گئی. پائلٹ کے حوالے سے تاحال معلومات حاصل نہ ہو سکی. راولپنڈی میں گھریلو ناچاکی نے ہستا بستا گھر اجاڑ دیا. گاؤں کھوکھرا میں ناراض بیوی کو منانے میں ناکامی پر شوہر نے ظلم کی انتہا کر دی. فائرنگ کر کے ساس سسر بیوی اور ساری کی جان لے لی. ملزم فرار. کراچی میں چوروں کی چالاکیاں. تاریکی میں اردو بازار کی 16 دکانوں کا صفایا کر دیا. سیوریج لائن کے ذریعے داخل ہوئے, دکانوں کے تالے توڑ کر فرار ہوئے. تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی کراچی روانگی. آج ورکرز کنونشن سے خطاب. پارٹی عہدیداروں سے ملاقاتیں کریں گے. کل فنڈ ریزنگ تقریب میں شرکت ہوگی. حکومت کے لیے رائے بینڈ مارچ سے پہلے ایک اور چیلنج. کسانوں نے 28 ستمبر کو پنجاب اسمبلی کے سامنے دھرنے کا اعلان کر دیا. زراعت کا علامتی جنازہ نکالا جائے گا. کسان بھیک بھی مانگیں گے. منتظمین کی گفتگو. لاہور میں موٹر سائیکلوں کی بڑھتی تعداد حادثات کا سبب بننے لگی. رواں سال 18,000 حادثات کے باوجود انتظامیہ خاموش. موٹر سائیکلوں کی دھڑا دھڑ فروخت جاری. اسٹیٹ بینک 2 ماہ کے لیے مانیٹری پالیسی کا اعلان آج کرے گا. گورنر اشرف محمود وترا کی سربراہی میں بورڈ کا اجلاس جاری. نئی پالیسی میں شرح سود مستحکم رہنے کا امکان. اور عراقی شہر تقریب میں چیک پوسٹ کے قریب دھماکہ. 12 افراد ہلاک اور 23 زخمی ہو گئے. تازہ صاف بال مرد کی طاقت.